بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء الزكاة وذلك دين القيمة. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے آپ سب کا؟ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں رکھے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. ہم نے اپنے لاسٹ لیسن میں پڑھا تھا مد اصلی یا حروف مدہ. مد کے جو معنی پڑھے تھے اس کے معنی تھے کسی حرف کو لمبا کر کے پڑھنا. قرآن مجید میں حروف مدہ تین ہیں، الف، واو، یا. اگر ہم کہیں پر قرآن مجید میں خالی الف سے پہلے زبر دیکھیں گے تو ہم اس کو ایک الف یا دو زبر مل کر ایک الف کو بناتی ہیں. تو جب ہم ایک زبر کو پڑھیں گے با زبر با، تو دو زبر مل کر الف بنا دیں گی. با زبر الف با کو پڑھیں گے ہم با زبر الف با. زبر کے ساتھ، صرف ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے تو ہم پڑھیں گے با، اور الف کے ساتھ پڑھیں گے تو پڑھیں گے با. الف سے پہلے زبر ہوگی تو ہم اس کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے. واو ساکن سے پہلے پیش ہوگی تو ہم اس کو دو زبر یعنی ٹو کاؤنٹس کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے. قولو. اور اگر یا ساکن سے پہلے زیر ہوگی تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ یا مدہ ہوگی تو ہم اس کو پڑھیں گے قیلا. آپ اس کو ریپیٹ کیجئے، اس کو دہرائیے میرے ساتھ. با زبر الف با، الف مدہ، با پیش واو بو، واو مدہ. ہم اس کو ایک الف کے برابر ہی لمبا کر کے پڑھیں گے. با زیر یا بی، ہم نے اس کو کتنا لمبا کیا؟ دو ٹو کاؤنٹس کے برابر. اب ہم اپنا لیسن دیکھتے ہیں. آج ہم نے سورہ بینہ کی آیت نمبر 4 اور 5 یاد کرنی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما. یہاں ہمارے پاس ہم نے کیا دیکھا؟ الف خالی ہے، اس سے پہلے میم پر زبر ہے، تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ الف مدہ، اور اس کو ہم ٹو کاؤنٹس کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے. وما تفرق الذین. یا ساکن آ گیا اور اس سے پہلے زال پر زیر ہے تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ یا مدہ، اور اس کو کتنا لمبا کریں گے؟ ٹو کاؤنٹس کے برابر. اوت الکتاب. اب یہ دیکھیے، اوتو میں واو ساکن ہے اور اس سے پہلے الف پر پیش ہے تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ واو مدہ، اور اس کو کتنا لمبا کریں گے؟ ایک الف کے برابر. اب کھڑا زبر
کھڑی زیر، الٹی پیش بھی الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ ہوتی ہیں۔ آپ ریپیٹ کیجئے، کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹی پیش بھی الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ ہوتی ہیں۔ ہم اس کو بھی دو زبر یا ٹو کاؤنٹس ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے۔ ہمارے پاس نیکسٹ ہے الا، الف خالی ہے اور اس سے پہلے لام پر زبر آ گیا، تو یہ کیا ہوا؟ الف مدہ۔ مم بعد ما، الف خالی سے پہلے زبر آ گیا تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ الف مدہ۔ ہم اس کو لمبا کر کے ہی پڑھیں گے۔ نیکسٹ آ گیا ہمارے پاس جاءتھم، جاءتھم۔ آپ نے یہاں کیا دیکھا؟ یہ کون سی مد ہے؟ یہ مد اصلی تو ہے، مگر مد اصلی کے بعد حمزہ آ گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ مد اصلی کی بجائے مد واجب متصل کہلائے گی۔ آپ اس کا نام ریپیٹ کیجئے، مد واجب متصل۔ جب الف مدہ کے بعد یا مد اصلی کے بعد حمزہ آ جائے تو ہم اس کو چار زبر یا پھر دو الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے۔ دو زبر مل کر ایک الف بناتی ہیں، تو چار زبر آپس میں مل جائیں گی تو وہ دو الف بنائیں گی۔ ہم اس کو پڑھیں گے جاءتھم، پھر سے پڑھیے جاءتھم۔ جاءتھم البینۃ وما امروا الا، اب دیکھیے الا پر بھی الف سے پہلے زبر آ گیا تو یہ ہے الف مدہ۔ لِيَعْبُدُوا اللَّهَ، کھڑا زبر، الف مدہ۔ مُخْلِصِينَ، یا ساکن سے پہلے ہمیں زیر نظر آ رہی ہے تو یہ کیا ہوگا؟ یا مدہ۔ لَهُ الدِّينَ، یا ساکن سے پہلے دال پر زیر ہے تو اس کو بھی ہم ٹو کاؤنٹس کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے۔ حنفاء، یہ کون سی مد ہے؟ یہ وہی مد ہے جو ہم نے جاءتھم پہ پڑھی تھی۔ کون سی تھی وہ؟ مد واجب متصل۔ الف مدہ کے بعد حمزہ آ رہا ہے تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ مد واجب متصل۔ اس کو ہم کتنا لمبا کریں گے؟ دو الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے، حنفاء۔ دو الف پڑھیں گے یا پھر ہم اس کو چار کاؤنٹس دے کر پڑھیں گے، یعنی چار زبر۔ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، یا ساکن سے پہلے قاف کے نیچے زیر ہے، یا مدہ ہے۔ الصَّلَاةَ، لام پر کھڑا زبر ہے تو یہ کیا ہوا؟ الف مدہ۔ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ، قاف پر کھڑا زبر ہے تو یہ الف مدہ ہے۔ وَذَلِكَ، آپ بتائیے ادھر کیا ہو رہا ہے؟ کھڑا زبر آ گیا تو ہم کیا کریں گے؟ ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے۔ دین القیمہ، یا ساکن سے پہلے دال پہ زیر آ رہی ہے تو آپ بتائیں ادھر ہم کیسے پڑھیں گے؟
या मदा है। आप मेरे पीछे रिपीट कीजिए। وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جاءتهم البينة اس آیت کو ہم دوبارہ سے ریپیٹ کرتے ہیں تاکہ ہمیں اچھی طرح سے یاد ہو جائے۔ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة وذلك دين القيمة آیا کو ہم پھر سے ریپیٹ کرتے ہیں۔ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة وذلك دين القيمة آپ نے ان دو آیات کو بہت اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، اور مد اصلی بھی اور مد واجب متصل کو بھی، کہ الف مدہ کے بعد یا مد اصلی کے بعد اگر حمزہ آ جائے تو ہم اس کو دو الف یا چار کاؤنٹس کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔